नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय झूलेलाल। मैं हूं जी प्रेम मटलानी और आप देख रहे हैं हालात हाज़रा का प्रोग्राम हकीकत ये है। नाजरीन, आपसे दरख्वास्त है, मेहरबानी फरमा कर चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। नाजरीन, कल जनाब इमरान खान साबिक वज़ीर आज़म और PTI के चेयरमैन, उन्होंने चकवाल में एक जलसा किया। जलसे में वो बहुत गुस्से में दिखाई दिए। उन्होंने जो कुछ बोला उसे हम आग से उसकी तशबीह कर सकते हैं। कुछ दिनों से ये सुनने में आ रहा था कि जनाब इमरान खान की एस्टेब्लिशमेंट से, किसी बड़े जनरल से उनकी मुलाकात हुई है और कुछ न कुछ डील होने की उम्मीद बंधी थी। लेकिन कल के जलसे में उन्होंने जैसे मतलब बोला, उससे तो यही ज़ाहिर होता है कि डील नहीं हुई। इसीलिए अभी वो जैसे यूँ कह सकते हैं कि मरता क्या न करता के मिज़दाक, अभी वो सिर्फ़ गुस्से में हैं और सबको बुरा भला बोल रहे हैं। वो गालियाँ तो सबको देते ही रहते हैं। कल उन्होंने किसी को भी नहीं छोड़ा, हत्ता कि बिलावल भुट्टो को देसी विलायती। ये अलग बात है कि उसी जलसे में तकरीर करते हुए वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो की तारीफ़ करते रहे, बेनज़ीर भुट्टो की तारीफ़ करते रहे, लेकिन उसके बावजूद फिर उसी बेनज़ीर के बेटे को उन्होंने बुरा भला कहा कि भाई ये घूमता फिरता रहता। अभी ज़ाहिर है वो वज़ीर ख़ारजा है, उसका यही काम है, वो तो बाहर जाएगा ही जाएगा। ख़ास गुस्सा जो इमरान खान को इस वक्त सरकार पर है वो ये है कि उसे अभी लग रहा है कि वो जो चाहता था कि जब तक नई हुकूमत नहीं आती, इंतखाबात नहीं हो जाते, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की अपॉइंटमेंट न हो, जो कि नवंबर में होनी है और उसमें बाकी 1-1.5 महीना ही बचा है अभी। तो अभी उसको लग रहा है कि उसका ये प्लान काम नहीं कर रहा। और वो तो आपको मालूम है, उसको सिर्फ एक ही साहब चाहिए इस ओहदे पर, लेकिन हुकूमत किसी भी लिहाज से उसको एकोमोडेट करने की पोजीशन में नहीं है अभी, क्योंकि कल परसों से शहबाज शरीफ जो वज़ीर आज़म हैं वो लंदन गए हुए हैं और वहाँ पर वो अपने भाई से भी मिले, नवाज़ शरीफ से। तो अभी इनका कहना क्या है, जलसे में इन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ नवाज़ शरीफ से ये मशवरा करने गया है कि पाकिस्तान का आर्मी चीफ किसको अपॉइंट किया जाए। अभी वो ख़ुद भी कह रहा है और फिर उसके साथ साथ अलग प्रेस के मीट में फवाद चौधरी, सीनियर लीडर है PTI का, शिरीन मज़ारी जो ह्यूमन राइट्स की मिनिस्टर थी, वो सब यही ज़ुबान बोल रहे हैं कि शहबाज शरीफ जो लंदन गया है तो वो नवाज़ शरीफ से इस बारे में मशवरा कर रहा है कि पाकिस्तान का आइंदा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कौन हो। हमें तो ये समझ में नहीं आता कि कब से इनको ये पता चल गया कि वो अगर कमरे में बैठे रहे, किसी को भी नहीं बिठाया था। उन लोगों ने जो भी मुशावरत की आपस में, उसमें कोई भी तीसरा आदमी शामिल नहीं था। फिर इन साहब को, इमरान खान हो या फवाद चौधरी हो या शिरीन मज़ारी हो, इनको ये कैसे पता चला कि शहबाज शरीफ ने नवाज़ शरीफ से ये पूछा कि पाकिस्तान का नया आर्मी चीफ कौन हो। और हत्ता कि अब तो ये इतने इस मामले में आगे बढ़ गए हैं कि पंजाब की प्रोविंशियल असेंबली ने एक रेजोल्यूशन पास किया है, सरकारी तौर पर असेंबली ने रेजोल्यूशन पास किया है, जिसमें उसने शहबाज शरीफ मुल्क के वज़ीर आज़म की मज़म्मत की है। और वो भी इसीलिए कि शहबाज शरीफ जो है लंदन गया है और मुल्क का नया आर्मी चीफ अपॉइंट करने के लिए भाई से सलाह मशवरा करने गया है। जबकि जो पंजाब असेंबली हो, फवाद चौधरी हो, शिरीन मज़ारी हो या इमरान खान हो, खुदा के वास्ते आप इतना तो बताइए कि आपकी इन्फॉर्मेशन का सोर्स क्या है, आपको ये कैसे पता चलता है, क्यों आप इल्ज़ाम लगा रहे हैं मुल्क के वज़ीर आज़म के ऊपर।
یہ الزام لگا رہے ہیں کہ اس نے آفیشیل سیکریٹس ایکٹ کی خلاف ورزی کی ہے، اس کے خلاف پاکستانی آئین کے تحت اقدام اٹھانے چاہیے۔ تو اگر آپ الزام لگاتے ہیں تو الزام لگانے کے لیے آپ کو اس کا ثبوت دینا پڑتا ہے، لیکن یہ سب صرف عمران خان کے دماغ میں ایک بات آ گئی ہے کہ کیونکہ ابھی پی ڈی ایم جو ہے نا میری مرضی سے جو ہے نیا آرمی چیف اپائنٹ ہونے نہیں دے گی، تو یوں کہہ سکتے ہیں کہ وہ ابھی جیسے ایک دم غصے میں آ گیا ہے، اور غصے میں اس کے منہ سے جو بن پڑ رہا ہے وہ نکل رہا ہے اس سے، اور وہ کسی کو بھی نہیں چھوڑتا۔ سب کو ابھی فضل الرحمان کو ڈیزل کہتا ہے، یا زرداری کو جو ہے وہ چور کہتا ہے، نواز شریف کو چور کہتا ہے۔ اچھا، مزے کی بات یہ ہے کہ ہمیں تو یہ سننے میں آیا ہے کہ اس کی جو بیگم ہے، تیسری بیگم ابھی جو ہیں محترمہ بشرا بی بی نے کسی طرح سے جناب آصف زرداری سے تعلق قائم کیا ہے، کانٹیکٹ کیا ہے، اور اسے یہ ریکویسٹ کر رہی ہے کہ آپ یعنی پاکستان پیپلز پارٹی نون لیگ کو ڈمپ کر دے، اور آئیے آپ اور ہم یعنی پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان پیپلز پارٹی مل کر حکومت بنائیں۔ اب سننے میں یہ آ رہا ہے کہ عمران خان کی بیگم یہ تعلق قائم کر رہی ہے آصف زرداری سے، اور جو عمران خان ہے وہ جلسوں میں زرداری کو چور کہہ رہے ہیں، اس کے بیٹے کو دیسی ولایتی کہہ رہے ہیں، اور نہ جانے کیسے کیسے القابات سے نواز رہے ہیں۔ تو اس سے تو نہیں لگ رہا کہ عمران خان کسی بھی لحاظ سے کسی بھی قسم کے ڈیل کی حمایت کر رہے ہیں۔ ناظرین، الیکشن کمیشن آف پاکستان نے خیبر پختونخوا کی حکومت کو متنبہ کیا ہے، اس کو الٹیمیٹم دیا ہے کہ ابھی جو نیشنل اسمبلی کی جو 4 سیٹیں ہیں خیبر پختونخوا میں، ان پر جو ضمنی انتخابات ہونے جا رہے ہیں، اس کے لیے ابھی وہ ظاہر ہے چاروں پر عمران خان ہی کنٹیسٹ کر رہے ہیں، لیکن خیبر پختونخوا کا وزیر اعلیٰ، اس کے وزراء سرکاری مشینری کا استعمال کر رہے ہیں، ہیلی کاپٹر استعمال کر رہے ہیں، دوسرے افسران کا استعمال کر رہے ہیں۔ بقول ای سی پی کے خیبر پختونخوا کی سرکار جو ہے ماڈل کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی کر رہی ہے۔ الیکشن کے لیے سرکاری ہیلی کاپٹر کا استعمال ہونا یا سرکاری مشینری، سرکاری گاڑیاں، سرکاری افسران، ان کو استعمال کرنا، یہ ماڈل کوڈ آف کنڈکٹ کے سیدھے خلاف ورزی کرنا ہے، اور اس کے لیے متنبہ کیا ہے الیکشن کمیشن نے خیبر پختونخوا کی سرکار کو کہ اگر یہ حرکتیں جاری رہیں تو انہیں مجبوراً یہ الیکشن جو ہے ملتوی کرنا پڑے گی، یعنی پوسٹ پون کرنا پڑے گی۔ ناظرین، عمران خان کے خلاف جب اس نے راولپنڈی کے جلسے میں آئی جی، ڈی آئی جی اور ایڈیشنل سیشن جج محترمہ زیبا چودھری کو دھمکیاں دی تھی کہ ہم آپ کو سیدھا کر دیں گے، تو اس وقت اسلام آباد پولیس نے ان کے خلاف اینٹی ٹیررزم ایکٹ میں کیس فائل کیا تھا، ایف آئی آر فائل کی تھی، جس کے خلاف عمران خان نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں رٹ فائل کی کہ یہ جو بقول اس کے آفینس ہے، یہ جو ہے اس میں اینٹی ٹیررزم ایکٹ نہیں لگتا۔ تو ابھی کل جو گزر گئی اس میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ دیا ہے کہ عمران خان کا یہ کنٹینشن صحیح ہے، اس کے اوپر ٹیررزم ایکٹ نہیں لگتا۔ باقی جو بھی دفعات ان کے اوپر لگائی گئی ہیں، جیسے سیکشن 144 کی مطلب توڑنا یا دوسرے بھی ایسے سیکشنز ہیں، اس کے خلاف تفتیش چالو رکھی جائے، جاری رکھی جائے، اور اس کے خلاف پھر چارج شیٹ پہ سرکار فائل کر سکتی ہے، لیکن ٹیررزم کی دفعہ سے اسے آزاد کر دیا گیا ہے۔ ناظرین، عمران خان کے خلاف الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس توشہ خانہ کیس کی بھی سنوائی چالو ہے۔ اس میں اس کا جو وکیل ہے
اس نے پورا جواب دینے کے لیے اس کو آپ کو ہم نے بتایا بھی تھا پہلے کہ اس کو نوٹس دیا گیا تھا عمران خان کو ان کی بھی پوری تفصیل دے اور یہ جو توشہ خانہ میں ہے اس کی بھی پوری تفصیل دے۔ تو توشہ خانہ کیس میں اس نے اس کے وکیل نے یہ درخواست دی ہے کہ اسے فی الحال پوسٹپون کیا جائے، تو کل جو اس کی سنوائی ہوئی اس میں اسے 6 ہفتے کی یعنی 1.5 مہینے کی مہلت دی گئی ہے اور 1.5 مہینے کے بعد وہ اپنا جواب جمع کرائے گا۔ ان الفاظ کے ساتھ آج کا پروگرام ختم کرنے کی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، لیکن وداعی لینے سے پہلے ایک مرتبہ پھر آپ سے میری درخواست ہے کہ جس کسی صاحب نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا عذرائے کرم اس کو جلد سے جلد سبسکرائب کریں، پروگرام کو لائک کریں، شیئر کریں اور گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں۔ بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔